अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इंसानी सेहत के लिए किस किस्म की खुराक जो है उसका इस्तेमाल मुनासिब रहता है। और नंबर दो, बहुत सी अमराज ऐसी हैं जो क्रॉनिक डिजीज़ कहलाती हैं, उनमें कौन कौन सी खुराक, किस किस खुराक से और परहेज़ करना ज़रूरी है। सबसे पहले हम बात करेंगे किडनी प्रॉब्लम्स यानी गुर्दों के अमराज में मुब्तला मरीज़ों के लिए कौन सी खुराक मुनासिब रहती है और किस से परहेज़ करना ज़रूरी है। अगरचे सेहत को बरकरार रखने के लिए हर सेहतमंद शख्स को अपनी खुराक का तयन करना चाहिए, सिलेक्टिव होना चाहिए। और जैसा कि आप जानते हैं कि खुराक में मौजूद कैलोरीज, प्रोटीन, फैट्स और कार्बोहाइड्रेट जो है, ये न्यूट्रिएंट्स जो हैं, ये सेहत को बरकरार रखने में अहम रोल प्ले करते हैं और इन्हीं से इंसान जो है वो एनर्जी इंसानी जिस्म हासिल करता है। और कितनी कैलोरीज इस्तेमाल करनी चाहिए, कितनी खुराक में ज़रूरी है, हर शख्स का अलग-अलग स्टैंडर्ड होता है। इसमें बहुत सी चीज़ें मैटर करती हैं, मसलन एज, इंसान की उम्र, उसके जेंडर, जिस्म की साख्त और उसका सबसे बढ़ के एक्टिविटी लेवल। ये तमाम चीज़ें जो हैं इस चीज़ का तयन करती हैं कि खुराक कितनी इस्तेमाल करनी चाहिए। इसमें जब हम प्रोटीन की बात करते हैं तो जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोटीन जो है वो इंसानी सेहत में बहुत अहम रोल प्ले करती है। बीमारी की हालत में सेहत को बरकरार, सेहत को वापस लाने के लिए, सेहतमंद रहने के लिए और जिस्मानी साख्त की नशो नुमा में भी प्रोटीन अहम रोल प्ले करती है। अब प्रोटीन की कमी और ज़्यादती दोनों ही जो है, यानी एक लिमिट से ज़्यादा या कम जो है, इंसानी सेहत को मुतासर कर सकती है। इसलिए प्रोटीन के इस्तेमाल में अगर खुदा न खास्ता आप मरीज़ हैं इसके किडनीज़ के, तो उसमें आपको सेहत को बरकरार रखने के लिए प्रोटीन की लो प्रोटीन डाइट की ज़रूरत है बजाय हाई प्रोटीन डाइट्स की। यानी आपको रेड मीट, पोल्ट्री, फ़िश, एग्स वगैरह से परहेज़ करना चाहिए और ब्रेड, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, पास्ता और राइस वगैरह का इस्तेमाल करना चाहिए। इसी तरीके से कार्बोहाइड्रेट्स जो है ये भी जिस्म में एनर्जी मुहैया करते हैं और फ्रूट्स और सब्जियों का शुमार हेल्दी कार्बोहाइड्रेट्स में होता है। और शुगर, शहद, मीठा, मीठे शरबत, हार्ड कैंडीज़ वगैरह इसको अनहेल्दी कार्बोहाइड्रेट्स में शुमार किया जाता है। इसलिए कार्बोहाइड्रेट्स के मतलूबा मिकदार जो है वो भी आप सब्जियों और फ्रूट से हासिल कर सकते हैं। इसलिए किडनी के जो पेशेंट्स हैं, खुदा न खासा जो भी मर्ज़ हो और इवन लो लेवल का भी हो तो फिर भी एहतियात करनी चाहिए। और कार्बोहाइड्रेट्स जो है ना, हेल्दी जो लिमिट बताइए, हेल्दी कार्बोहाइड्रेट्स का इस्तेमाल करना चाहिए। इसके बाद हम फैट्स का जिक्र करते हैं। ये भी आप जानते हैं कि फैट्स का सेहत को बरकरार रखने के लिए खुराक में शामिल होना ज़रूरी है, क्योंकि फ़ैट्स जिस्म में क़ुव्वत या एनर्जी हासिल करने का ज़रिया होते हैं और फैट्स के ज़रिए ही कुछ विटामिन्स भी इंसानी जिस्म को हासिल होते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा फैट्स का इस्तेमाल खुराक में अगर किया जाए तो मोटापे और दिल के अमराज पैदा करने का बायस बनता है। इसमें
فیٹس کو ہم دو قسموں میں تقسیم کریں گے، سیچوریٹڈ اور ان سیچوریٹڈ۔ سیچوریٹڈ فیٹس جو ہیں یہ ان کو ہم ان ہیلدی کنسیڈر کرتے ہیں۔ یہ میٹ، بٹر، شارٹننگز اور لاڈس وغیرہ سے حاصل ہوتے ہیں، اور ان سیچوریٹڈ جو ہیں یہ فیٹس آلو آئل، پی نٹس، کارن آئل وغیرہ سے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اس لیے یہاں بھی فیٹس کے معاملے میں بھی یہی ریکمنڈیشن ہے کہ یہ بھی استعمال کرنے چاہیے جو کسی بھی کرونک ڈیزیز میں مبتلا ہو، خصوصاً کڈنی کے پرابلمس میں جو یوز کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سب سے اہم چیز مد نظر رکھنی چاہیے وہ ہے اوور ایٹنگ۔ اوور ایٹنگ کسی صورت میں بھی، ایون ہیلدی ڈائٹ کی بھی اگر اوور ایٹنگ کی جائے گی تو نقصان دہ ہوگی۔ اسی طرح واٹر کا یوز، لیکوڈز کا استعمال جو ہے نا، یہ کڈنی پرابلم میں مبتلا لوگوں کو لمیٹڈ کرنا چاہیے تاکہ کڈنیز پہ بوجھ کم سے کم پڑے۔ اس طریقے سے 3 منرلز ہیں، پوٹیشیم، فاسفورس، سوڈیم۔ ان کی بھی بہت کوشش کرنی چاہیے کہ جتنا ان کو اوائڈ کیا جا سکے، کڈنی پیشنٹس کو ان کو اوائڈ کرنا چاہیے، کیونکہ سالٹ یا نمک تقریباً ہر شے میں پایا جاتا ہے، اور نمک کی زیادہ مقدار جو ہے یہ بلڈ پریشر اور کو بڑھاتی ہے، اور یہ بلڈ پریشر بڑھنے کی وجہ سے کڈنیز ڈیمیج ہوتے ہیں، اور دل کا کام جو ہے وہ بھی، دل پہ بوجھ پڑتا ہے، دل کا کام بھی بڑھتا ہے سوڈیم کے استعمال سے۔ کڈنی کے پیشنٹس کو پوٹیشیم، فاسفورس اور سوڈیم کا منیمم یوز کرنا چاہیے۔ ڈائٹ کا جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ ڈائٹ کے استعمال میں اوور ایٹنگ نہیں ہونی چاہیے، اور اوور ایٹنگ جو ہے وہ ہر صورت میں نقصان دہ ہے۔ ایون اگر آپ ہیلدی ڈائٹ بھی یوز کریں گے تو وہ بھی نقصان دہ ہوگی۔ تو کھانا کھاتے ہوئے 2-4 چیزوں کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے کہ سلولی، آہستہ آہستہ کھانا کھایا جائے، اور جب محسوس ہو کہ اب بھوک ختم ہو چکی ہے، کم ہو چکی ہے، تو ہاتھ روک لینا چاہیے، اور مکمل طور پہ کھانا کھاتے ہوئے دھیان جو ہے وہ کھانے کی طرف ہونا چاہیے۔ ٹی وی دیکھنا یا دیگر مصروفیات میں اسٹڈی کرنا، مصروف ہونا جو ہے یہ اس کے لیے فائدہ مند نہیں ہے۔ یہ اس لیے ڈائریکٹلی پیکج فوڈ، مثلاً بعض دفعہ ہوتا ہے کہ ڈبے میں بند جو فوڈ آتی ہے وہ اسی میں ہی کھانا شروع کر دیتے ہیں، تو اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ کھانے میں زیادتی ہو رہی ہے یا نہیں۔ تو اسے چاہیے کہ وہ کھانا پلیٹ میں نکال کے پھر اپنے حساب سے جتنی ضرورت ہو، اپنے صحت کے حساب سے اس کو استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اوور ایٹنگ کرنا ایکولی ہارمفل ہے اگر ہیلدی ڈائٹ کی بھی کی جائے۔ یہ چند ایک چیزیں تھیں۔ باقی ویجیٹیبل اور کا ذکر ہو چکا ہے کہ ایسی ویجیٹیبل جن میں سوڈیم، پوٹیشیم اور کیلشیم زیادہ ہوں، ان کا استعمال جو ہے وہ مناسب نہیں ہے کڈنی پیشنٹس کے لیے۔ اور چکن کا استعمال جو ہے وہ اگر کرنا ہو تو چکن کی سکن اتار کے اس کو استعمال کیا جائے، اور پروسیسڈ میٹ اور سالٹی سنیکس وغیرہ کو اوائڈ کیا جائے۔ فریش ویجیٹیبلز اور فریش جوس یہ زیادہ بہتر رہتا ہے۔ اس طرح کینڈ سوپس اور فروزن میلز بھی چونکہ ہائی ہوتے ہیں اس میں سوڈیم میں، تو ان کو بھی اوائڈ کرنا چاہیے۔ ٹومیٹو کیچپ ہوگی اور ساس وغیرہ ہوگی، یہ سارے چیزیں جو ہیں یہ کڈنی پیشنٹس کی ڈائٹ کے لیے مناسب نہیں ہے۔ یہ بہت ہی مناسب ہے کہ کڈنی فرینڈلی ڈائٹ کا استعمال کیا جائے تاکہ کڈنیز پہ زیادہ بوجھ نہ پڑے اور ڈیمیج نہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت مند رکھے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔